बचपन बेफिक्री में गुजरा, होश संभाला तो पढ़ाई में लग गए। ज़िंदगी में इंसान को क्या क्या फ़िक्रें लाहक होती हैं, हमें कुछ इल्म ना था। हमारे वालिदैन अलबत्ता इन फ़िक्रों को अपने दामन में समेटे ज़्यादा से ज़्यादा आरामदेह राहत भरी ज़िंदगी देने की कोशिशों में लगे हुए थे। हम दो बहनें थीं, भाई कोई ना था। यूँ नहीं, मेरी बहन नजमा ने ग्रेजुएशन मुकम्मल किया और मैंने इंटर पास किया तो वालदा को हमारे ब्याने की फ़िक्र लाहक हो गई। अब वो हर जानने वाले के सामने ये तस्करे छेड़ देती, अल्लाह ताला नसीब अच्छे करे। लड़कियां तो पराया धन होती हैं, जितनी जल्दी अपने घरों की हो जाएं अच्छा है। इसके साथ ही सरगोशी में कहती, बहन अगर तुम्हारी नज़रों में कोई अच्छा लड़का हो तो बताना, मुझे नज्जो की बड़ी फ़िक्र है। उसने तो खैर से बीए भी कर लिया है, नज्जो बाजी के लिए कोई ढंग का रिश्ता ना मिला। मेरी माँ ने एक रिश्ते कराने वाली औरत का सहारा लिया। उसने दो चार रिश्ते बताए, वो अम्मी को पसंद ना आए। एक रोज़ वो खातून यानी खाला नवीदा बोली, बहन अगर छोटी के लिए कोई रिश्ता मिल जाए तो पहले उसका कर दोगी? वालदा बोली, रिश्ता बहुत अच्छा हो तो ज़रूर कर दूंगी, लेकिन सिर्फ मंगनी करूंगी। शादी में अभी 1 साल की देर है, तब तक बड़ी का भी कहीं हो जाएगा इंशाअल्लाह। एक दिन खाला नवीदा आईं और कहा कि बहन एक रिश्ता है, लड़का बहुत अच्छा है, ख़ानदान भी आला है, लेकिन एक शर्त है उनकी कि लड़का कहता है पहले लड़की देखूंगा, पसंद आई तो हाँ करूंगा। ऐसा कैसे हो सकता है? मैं बार बार अजनबी लड़के के घर बिठाकर अपनी बेटियां इन्हें दिखाऊं, वो पसंद ना करें और रिश्ता रद्द करके चले जाएं? ना बहन, ये ना होगा, ये शरीफों का शेवा नहीं है, इस तरह के रिश्ते मत लाना। आजकल का ज़माना बहुत एडवांस हो गया है। जैसे हम लड़के को देखने के बाद पसंद करते हैं फिर हाँ करते हैं, वैसे ही अब लड़के भी यही मुतालबा करने लगे हैं कि हम पहले लड़की देखेंगे, पसंद आई तो हाँ करेंगे वरना नहीं। अगर तुम ना मानी तो तुम्हारी लड़कियां अच्छे रिश्तों से महरूम रह जाएंगी। फिर कुछ सोच कर बोलें। एक तरकीब है मेरे जहन में, तुम्हारी महम कॉलेज जाती है, वो लड़का उसे रास्ते में देख लेगा, वालिदैन को बता देगा हाँ पसंद है। ठीक है ना? अम्मी खामोश हो गईं, गोया खामोशी में इकरार कर लिया था। मुझे इस मामले की कुछ खबर ना थी। एक रोज़ कॉलेज से आ रही थी कि एक सामने से एक लड़का गुजरा जिसके साथ एक औरत बुर्के में थी। उस लड़के ने मेरी तरफ देखा और मधम मुस्कुराहट उसके होंठों पर बिखर गई। लम्हा भर को दोनों मुझे देखकर आगे बढ़ गए। मुझे अजीब सा लगा। घर आकर मैं सब बात को भूल गई। सख्त भूख लगी थी, अम्मी को पुकारने लगी, खाना दीजिए, भूख लगी है। वो बोली, हम हाथ मुंह धो लो, कपड़े बदलो, तब तक तुम्हारे अब्बू भी आ जाएंगे। सब साथ खाना खाएंगे। फिर नज्जो बाजी से कहा, बेटी खाना गरम करके मेज़ पर लगाना शुरू करो। मैं वालदा का हुक्म सुनकर वाशरूम में घुस गई, कपड़े बदले और हाथ मुंह धोकर जब बाहर निकली तो अब्बू आ चुके थे और खाना भी मेज़ पर लग चुका था। ये रोज़ का मामूल था कि कॉलेज से आते ही खाना मांगती। भूख बर्दाश्त नहीं होती थी। नज्जो बाजी कहती, सदा सदा की भूखी है, इससे ज़रा भी सब्र नहीं होता, रोज़ आते ही शोर मचा देती है, खाना लाओ। हालांकि पता है कि जब तक अब्बू ना आ जाए अम्मी खाना नहीं लगवाती। इस रोज़ भी सब खाना खा चुके तो हम दोनों सोफ़े पर जा बैठी। सामने अम्मी और अब्बू बड़े सोफ़े पर बैठे थे। अब्बू पूछने लगे, बेटी माहम कैसी पढ़ाई चल रही है? बहुत अच्छी अब्बू, मैंने चहक कर कहा, आखिरी साल है बेटी, खूब मेहनत करो और अच्छी पोजीशन लाना। इतना कहकर वो अम्मी से बातों में मशगूल हो गए और मैं नज्जो बाजी को अपने कॉलेज की रदाद सुनाने लगी। तभी हमारे कानों में उसकी आवाज़ पड़ी। कह रही थी, नजमा के अब्बा आज रिश्ते वाली आई थी, एक रिश्ता बताया है। उन्होंने इस कदर कहा था कि हम दोनों वहाँ से उठकर अपने कमरे में चली आईं। जो कहने लगी, अल्लाह जाने अम्मी जान को क्या हो गया है, हर वक्त यही मौजू उनकी ज़बान पर रहता है। मैंने कहा, बाजी हर माँ बाप को ये फ़िक्र लाहक रहती है जब लड़कियां बड़ी हो जाती हैं, क्योंकि अच्छे रिश्ते मुश्किल से मिलते हैं। और क्यों ना फ़िक्र करें, वो रिश्तों की तलाश आसान काम तो नहीं है। दूसरे रोज़ जब मैं कॉलेज से घर लौट रही थी, कल वाली जगह फिर वही नौजवान नज़र आया। मुझे देखकर धीमी मुस्कुराहट उसके लबों पर फैल गई। कल तक मैंने नोटिस ना लिया था, लेकिन आज उसका यूं आना मुझे जहर लगा। जी चाहा उसका मुंह तोड़ दूं, भला मेरे चेहरे पर कोई लतीफ़ा दर्ज था जो ये मुस्कुराने लगता था। क्या करती, मगर शरीफ लड़कियों की मानित खामोशी सर झुकाकर गुजर गई। अब ऐसा रोज़ होने लगा। वो हर रोज़ वापसी पर रास्ते में नजर आता, मेरी तरफ देखकर मुस्कुराता और आगे बढ़ जाता। मैं गुस्से से खौलती रह जाती। कभी जी चाहता कि एक बार रोक कर उससे पूछूं, क्या मेरे चेहरे पर कार्टून बना हुआ है जो मुझे देखकर यूं मुस्कुराते हो? फिर सोचती, क्या पता उसका चेहरा ही ऐसा बना हो या उसे मुस्कुराने की बीमारी हो। एक दिन इसे मुस्कुराते पाकर मेरे दिल से बेख्तियार निकला,
مجھے بلا وجہ کوفت میں مبتلا کرنے والے، اللہ کرے تیرا ایکسیڈنٹ ہو جائے، پھر تو مجھے یہاں نظر نہ آئے۔ ابھی یہ بد دعا میرے لبوں تک آئی ہی تھی کہ پیچھے سے ایک کار نے اسے ٹکر ماری اور وہ سڑک پر گر پڑا۔ لوگ اس کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے اور میں وہاں ٹھہر نہ سکی۔ مجھے نہیں معلوم اس کے ساتھ کیا ہوا، کتنی چوٹ لگی، مر گیا یا زندہ تھا، بس اس قدر کسی کی آواز سنائی دی تھی۔ جلد ہسپتال لے چلو، خون زیادہ نہ بہہ جائے۔ اف، کیسا خوفناک لمحہ تھا کہ میں بھاگتی ہوئی گھر پہنچی تھی، جیسے میں نے اسے گاڑی کی ٹکر مار کے گرا دیا ہو۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ میں نے تو ویسے ہی غصے میں ایسا جملہ کہا تھا۔ میرا مقصد یہ تو نہ تھا کہ واقعی اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے، لیکن کہتے ہیں کہ کبھی کبھی لبوں سے نکلی بات پوری ہو جاتی ہے۔ اسی لیے سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے۔ گھر آ کر سیدھی کمرے میں بستر پر ڈھہ گئی۔ نجو باجی نے کہا، کیا ہوا ہے گڑیا؟ خیر تو ہے؟ روز آتے ہی پوچھتی ہو کیا پکا ہے، بھوک لگی ہے، آج نہیں پوچھا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں نے کہا، کچھ نہیں، بس ایسے ہی تھک گئی ہوں، آج کھانا بھی ٹھیک سے نہ کھایا گیا، تمام دن بے چین اور اداس رہی، شام تک باہر نہ نکلی تو ابو میرے کمرے میں آئے، پوچھنے لگے، بیٹی کیا بات ہے، سو رہی ہو کیا؟ میں نے آنکھیں بند رکھیں، وہ یہی سمجھے سو رہی ہے، واپس چلے گئے۔ آج کسی سے بات کرنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ اگلے دن کالج گئی، تمام دن بوجھی بوجھی سی رہی، واپسی پر وہ نظر نہ آیا۔ کلیجہ منہ کو آنے لگا، نہ جانے کس کا لخت جگر تھا، کیا خبر زندہ بھی ہے کہ آگے سوچ نہ پائی، جی گھبرانے لگا۔ اب روز ہی اس کا انتظار رہتا، لیکن وہ نظر نہ آتا۔ ظاہر ہے اتنا شدید حادثہ تھا، پتہ نہیں اس پر کیا بیتی۔ اب آتے ہی شور مچانے والی بھوک لگی ہے، جلدی کھانا دو، کا نعرہ لگانے والی مہم مردہ سی آ کر اپنے کمرے میں لیٹ جاتی۔ جو کہتی، ارے کیا ہوا ہے تجھے، کسی ڈاکٹر کو دکھانا پڑے گا، جگر خراب ہو گیا ہے تیرا، یا گردے فیل ہو رہے ہیں، جو تجھے سارا دن کالج میں بھوکی رہنے کے باوجود بھوک نہیں لگتی۔ اب سوچتی، آخر اس منظر سے کیوں میرا ذہن نکل نہیں پاتا، جب کار کی ٹکر سے اسے سڑک پر گرتے دیکھا تھا۔ پہلے جب وہ مجھے دیکھ کر مسکراتا تھا تو کتنا غصہ آتا تھا، جی چاہتا تھا کہ اس کے سفید موتیوں جیسے دانت توڑ دوں، یا پھر اس کی مسکراتی آنکھیں نوچ لوں جو مجھے دیکھ کر چمکنے لگتی ہیں، اور اب اسے اپنے سامنے نہ پا کر کیسی خلش ہونے لگتی تھی، جیسے لکڑی کو دیمک لگ گئی ہو۔ میں کیوں اسے اتنا مس کرتی ہوں، آخر کیا رشتہ اس کے ساتھ میرا؟ یہ سوچ کر جب تھک جاتی تھی تو رونے لگتی تھی اور روتے روتے سو جاتی تھی۔ میں تو اسے جانتی تک نہ تھی، کبھی اس نے مخاطب کیا اور نہ میں نے بات کی تھی، پھر دل کیوں اس کے لیے بے قرار رہتا تھا، جس کے جینے اور مرنے تک کا مجھے علم نہیں تھا۔ اسی طرح میرے کالج کے آخری سال کا اختتام ہو گیا اور وہ پھر نظر نہ آیا، امتحان ہو گئے اور میں گھر بیٹھ گئی۔ انہی دنوں نجو باجی کے لیے ایک اچھا رشتہ آ گیا، جو میرے والدین نے منظور کر لیا، ان کی شادی ہو گئی اور وہ اپنے گھر کو ہو گئیں۔ اب میری فکر باقی رہ گئی تھی۔ ایک روز خالہ نویدہ آئیں، امی سے باتیں کرنے لگی۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ آئیں اور امی سے باتیں شروع کر دیتی تو میں ادھر ادھر ہو جاتی۔ دراصل میں ان کی باتیں سننا ہی نہیں چاہتی تھی۔ اب مجھے شادی بیاہ اور رشتوں کی باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں رہی تھی، بلکہ الجھن ہوتی تھی۔ آج انجانے کیوں میں قریب رہی اور ان کی باتیں میرے کانوں میں پڑنے لگیں۔ خالہ نویدہ کہہ رہی تھیں، بہن میں اس لڑکے کو ساتھ لے گئی تھی اس راستے پر جہاں سے تمہاری ماہم گزرا کرتی تھی۔ لڑکے نے ایک نظر دیکھ کر تمہاری بیٹی کو پسند کر لیا تھا، لیکن بدقسمتی سے جس روز اس کی والدہ اور بہن ماہم کا رشتہ دیکھنے تمہارے پاس آ رہی تھیں، اس سے ایک دن پہلے گل کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ وہ 6 ماہ تک ہسپتال میں پڑا رہا، رفتہ رفتہ بہتر ہوا اور اب ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو گیا ہے۔ گل کی والدہ کا کہنا ہے کہ میرے بیٹے کو لڑکی پسند ہے، وہ آپ کے گھر رشتے کے لیے آنا چاہتے ہیں۔ بہن کیا کہتی ہیں؟ لڑکے میں حادثے کی وجہ سے کوئی جسمانی عیب تو نہیں ہو گیا ہے؟ ہرگز نہیں۔ ارے تم خود دیکھ لینا، 14ویں کے چاند سے بڑھ کر خوبصورت ہے۔ جب میں نے سنا تو دل نے کہا، ہو نہ ہو یہ وہی نوجوان ہے جو مجھے دیکھنے چند دن مسلسل وہاں آتا رہا اور مجھے دیکھ کر مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر کھل جاتی تھی۔ اس روز دل کو کیسا سکون ملا کیا بتاؤں، جیسے کسی کی کھوئی ہوئی دولت اسے واپس مل جائے۔ گل اور اس کے گھر والے رشتہ لینے ہمارے گھر آئے، میں نے جھروکے سے دیکھا، جی کھل اٹھا، میں بہت خوش تھی۔ یہ وہی تھا مجھے دیکھ کر مسکرانے والا، جسے مسکراتے دیکھ کر میرا خون کھول جاتا تھا اور غصے میں بد دعا لبوں سے نکل گئی تھی۔ اللہ نے میرا نصیب اسی کے ساتھ لکھا تھا، وہ زندہ رہا، واپس آیا اور مجھے بیاہ کر لے گیا۔
آج میں گل کے ساتھ کتنی خوش ہوں بتا نہیں سکتی۔ کبھی کبھی اللہ پاک کیسے کیسے امتحان لیتا ہے اور کتنی آزمائشوں میں ڈال دیتا ہے۔ ایک بغیر سوچے سمجھے جملہ جو میرے ذہن سے لبوں پر آیا، ایک بد دعا بن کر وہ میرے لیے آزمائش بن گیا۔ شکر گل کی اللہ نے زندگی بچا لی، اگر اسے کچھ ہو جاتا تو شاید میں خود کو کبھی معاف نہ کرتی۔ عمر بھر مجھے یہی خلش تڑپاتی رہتی کہ میں نے ناحق کسی کو کیوں ایسی بد دعا دی جو اسے فوراً لگی اور وہ سڑک پر خون میں لتھ پتھ مچھلی کی طرح تڑپنے لگا۔ وہ نظارہ تھا یا قیامت، اللہ ایسا منظر کسی کو نہ دکھائے۔ بتا نہیں سکتی کہ کس طرح میں لڑکھڑاتے قدموں گھر پہنچی تھی۔ آج اس واقعے کو برسوں گزر گئے ہیں مگر وہ لمحہ بھولتا نہیں۔ آج بھی گل کہتے ہیں، اگر تمہاری امی ایک نظر تمہیں اپنے گھر میں دیکھنے دیتی تو میں دیکھنے کے لیے راستے پر نہ کھڑا ہوتا، تب میرا ایکسیڈنٹ ہی نہ ہوتا۔ اور میں کہتی ہوں گل یہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ایسا ہی ہونا تھا سو ہو گیا۔ میں نے آج تک انہیں یہ نہیں بتایا کہ غصے میں میرے لبوں سے ان کے لیے ایسے الفاظ نکل گئے تھے جو بد دعا بن گئے تھے۔ خدارا کسی کو بد دعا نہ دے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ اے اللہ اس شخص کو جو غلطی پر ہے نیک ہدایت دے اور سیدھے راستے پر ڈال دے۔